اس کا ٹچ کام نہیں کر رہا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، میں آپ کو ٹچ کام نہ کرنے کی وجہ اور اس کا حل بتاؤں گا۔ یہ آپ کے سامنے ہی ہے، اس کا ٹچ کام نہیں کر رہا۔ یہ آپ کو سفیدی سی نظر آ رہی ہے، یہ پانی ہے جو کہ خشک ہو چکا ہے۔ یہی پانی ایل سی ڈی سٹرپ کے اندر چلا جاتا ہے اور خشک ہو جاتا ہے۔ خشک ہونے کی وجہ سے پوائنٹس شارٹ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹچ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اس صورت میں مکمل ٹچ سکرین تبدیل ہوگا، یہ ٹچ کام نہیں کر سکتا، یہ فارغ ہو چکا ہے۔